صبر کرنا اور معاف کرنا. اب کھانا کھا رہے ہیں، ایک طوائف گزری، اس نے آپ پر طنز کیا، کیسا نبی ہے جو اکیلے اکیلے روٹی کھاتا ہے، کسی کو پوچھتا ہی نہیں. آپ نے کہا آؤ بیٹھو تم بھی کھا لو، سامنے بٹھا لیا. وہ تو آپ کو خالی ٹانٹنگ کر رہی تھی، تو اس نے آپ کو مزید چڑانے کے لیے کہا میں ایسے نہیں کھاؤں گی، جو تیرے منہ میں ہے نا وہ نکال کے مجھے کھلا. اس کے خیال تک اب یہ کہیں گے تم دو لتر مارو تو باہر کٹو، کہ یہ کہہ رہی میرے منہ کا کھلا. اور ہونا بھی یہی چاہیے کہ یہ کیسی بدتمیز عورت ہے کہہ رہی جو تیرے منہ میں وہ مجھے نکال کے کھلا، پر میں اپنے نبی کے اخلاق پہ قربان جاؤں. آپ نے کہا میں حاضر ہوں. وہ جو نوالا منہ میں تھا وہی آپ نے نکالا اور اپنے ہاتھوں سے اس کے منہ میں ڈال دیا. اور نبی کا لعاب جب کسی کے منہ میں جائے گا تو تکی کرے گا. پھر جو اللہ کے نبی کا لقمہ اس کے اندر گیا، اس نے ساتھ ہی کلمہ پڑھ لیا، اور مکے کی سب سے حیا والی خواتین میں اس کا شمار ہونے لگا. یہ میرے نبی کی زندگی ہے، معاف کرنا، درگزر کرنا. عبداللہ بن ابی جو منافقین کا سردار تھا، جس نے سب سے زیادہ میرے نبی کو تکلیف پہنچائی، اللہ کے نبی پانی پی رہے تھے، ان کے بیٹے نے کہا یا رسول اللہ تھوڑا پانی بچا دیں، ان کا بیٹے پکے مسلمان تھے. کیا کرو گے؟ کہا میرا باپ شاید پی کے مسلمان ہو جائے. ہمیں کہ لو، وہ گلاس لے کر آئے، ابا یہ پانی پی لو. کیا ہے؟ کہ اللہ کے نبی کا بچا ہوا پانی ہے، پی لے شاید تیرے اندر ایمان آ جائے. کہنے لگا جاؤ وہاں سے کسی کا پیشاب لے آؤ، میں وہ پی لوں گا، یہ نہیں پیوں گا. تو ان کو اتنا غصہ آیا، واپس آیا، رسول اللہ یہ پکا منافق ہے، بدبخت، مجھے اجازت دے میں اس کی گردن اڑاتا ہوں. آپ نے کہا تیرا باپ ہے، جاؤ اس کی خدمت کر. ہمارا اسلام صرف نماز روزے تک آ گیا، بس حج عمرہ نماز، حج عمرہ نماز، ذکر تلاوت، بہت اعلیٰ چیز ہے، اللہ کا شکر ہے. بعض ملک ایسے بیچاروں کو پتہ نہیں نماز کیا ہے. نماز تو ہمارے دین کی بنیادی عبادت ہے. من حدمہا فقد حدم الدین، جس نے نماز کو چھوڑا اس نے پورے دین کو تباہ و برباد کر دیا. من اقامہا فقد اقام الدین، جس نے نماز کو قائم کیا اس نے پورے دین کو قائم کیا. پہلا سوال تھا اسلام کیا ہے؟ اطعام الطعام وطیب الکلام، میٹھا بول. ایمان کیا ہے؟ معاف کرنا اور صبر. اب تیسرا سوال، یا رسول اللہ ای الاسلام افضل، سب سے اعلی درجے کا اسلام کیا ہے؟ اللہ اکبر، کتنے اسلام کے خوبصورت اعمال ہیں، نماز، روزہ، تہجد، تبلیغ، ذکر، تلاوت، حج، عمرہ، جہاد، کتنا کچھ ہے. آپ نے فرمایا من سلم المسلمون من لسانه ویدہ، جو ہاتھ اور زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائے وہ سب سے اعلی درجے کا مسلمان. سب سے اعلی درجے کا اسلام کیا ہے؟ کہ ہاتھ اور زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچو. زندگی بھر میرے نبی نے کسی کو تھپڑ نہیں مارا، کسی کو زبان سے ایسا جملہ نہیں فرمایا جس سے وہ کہے جی میرا دل ٹوٹ گیا، میرا دل توڑ دیا. کیونکہ زبان کا بول ایسی بلا ہے کہ نبی کے بھی جگر کے پار ہو جاتے. عبداللہ بن ابی امیہ آپ کی پھوپھی کے بیٹے ہیں، ابو سفیان بن حارث آپ کے تایا کے بیٹے ہیں، اور یہ مکہ میں آپ کی دشمنی میں زبان بہت چلاتے تھے، ہاتھ نہیں زبان، بہت گندی زبان. آپ مکے کی طرف آ رہے ہیں حملہ کرنے، عصفان پہنچے ہیں، عصفان پہنچے ہیں، یہ آج کا جو مین روڈ چلتا ہے اس پہ اوپر آتا ہے، وہ چھوٹا سا شہر ہے. تو حضرت عباس اپنی فیملی کو لے کر پہنچتے ہیں، تو آپ نے کہا بس تم آخری مہاجر. دروازے پر، خیمے پر خادم آ کر اجازت مانگتا ہے، جی ابو سفیان بن حارث اور عبداللہ بن ابی امیہ حاضر ہوئے ہیں، کلمہ پڑھنا چاہتے ہیں، اسلام لانا چاہتے ہیں. میں نے آپ کو اللہ کے نبی کے معافی کے واقعات سنائے ہیں، آپ کا ظرف بتایا، آپ کا سینہ بتایا. اب اپنے نبی کی سنو، آپ نے فرمایا مجھے ان کے اسلام کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں ان سے نہیں ملوں گا. ابو سفیان وہ ہے جس نے میرا دل چیر کے رکھ دیا شیر کہہ کہہ کے.
وہ آپ کی نا برائی میں شیر کہتا تھا، اور عبداللہ وہ ہے جس نے حرم میں کھڑے ہو کر مجھے کہا تھا کہ آسمان پہ چڑھ جا اور چار فرشتوں کو لے کر آ اور ایک پیپر لے کر آ، اس پیپر کے اوپر اللہ کی مہر ہو اور اوپر لکھا ہوا ہو کہ تو اللہ کا نبی ہے. وہ چار فرشتے پیپر کے ساتھ آ کر گواہی دیں، پھر میں سوچوں گا کہ تو نبی ہے کہ نہیں. لیکن میرا خیال ہے میں پھر بھی تمہیں نبی نہیں مانوں گا. آپ نے کہا اس کا یہ بول میرے یہاں ہے، میں نے انہیں ملنا چاہتا، میں ان کے اسلام کو قبول نہیں کرنا چاہتا. تو سناٹا چھا گیا کہ زبان کا گندا بول تک انسان کو لے جاتا ہے. وہ کتنا بڑا میرے نبی کا سینہ ہے جو اللہ کی وحی کو اپنے اندر برداشت کر لے، اس کا سینہ کتنا بڑا ہوگا. لیکن زبان کے بول نے تنگ کر دیا. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ، میرے حبیب مجھے پتا ہے لوگوں کی سخت باتیں آپ کا سینہ تنگ کر دیتی. اللہ حضرت ام سلمہ کا بھلا کرے، اللہ کے نبی کی بیگمات میں ام سلمہ نے دو جگہ بہت عظیم کردار ادا کیا، ایک یہاں اور ایک حدیبیہ کے موقع پر. تھوڑی دیر بعد وہ بولی، یا رسول اللہ آپ تو غیروں کو معاف کرتے ہیں، یہ تو آپ کے پھوپھی کا بیٹا آیا کھڑا ہے، ایک آپ کے چاچے کا بیٹا آیا کھڑا ہے، آپ معاف کر دیں، آپ تو غیروں کو معاف کرتے ہیں. تو ایک دم پھر آپ نے کہا اچھا آنے دو. پھر ان کو آنے کی اجازت دی، ان کو کلمہ پڑھایا، ان کو بیعت فرمایا. لیکن جو پہلا امپریشن تھا وہ ان کی باتوں کا دکھ تازہ تھا. جب اتنے بڑے رسول کے سینے میں زخم کر دیتا ہے زبان کا بول، تو میری آپ کی زبان کیا کچھ کرے گی اگر اس زبان کو ہم نے شہد نہ لگایا، اسے میٹھا نہ بنایا. ہم خود اپنے رشتوں کو توڑ کے رکھ دیں گے. ایک میٹھا بول سارے زخم بھر دیتا ہے، اور ایک کڑوا بول اتنا گہرائی میں اترتا ہے کہ سات سمندر میڈیسن بنا کے اتار دیا جائے وہ زخم نہیں بھر سکتا ہے. زبان کے بول میں اتنی کڑواہٹ ہے اور زبان کے بول میں اتنی مٹھاس ہے. میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں ساری دنیا کے شہد کے ذخیرے اکٹھے کیے جائیں تو اس زبان کے بول کی مٹھاس اس سے زیادہ ہے. اور میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں سات سمندر کے پانیوں کی کڑواہٹ کو اکٹھا کیا جائے تو اس زبان کے بول کی کڑواہٹ اس سے